अल्हम्दुलिल्लाह भाई, मेरा नाम मोहम्मद हसन है। हमारी जो मुलाकात है खालिस दीन की निस्बत से, दुनियावी कोई गरज नहीं, ना कुछ लेना ना कुछ देना। हदीस पाक का मफहूम है, जब मुसलमान भाई आपस में सिर्फ दीन की निस्बत से मिलते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इनके जुदा होने से पहले इनके गुनाहों को माफ फरमा देते हैं। अमल क्या, दीन की निस्बत से मुलाकात करना, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके ऊपर दे रहे क्या है, गुनाहों की माफी दे रहे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान, हम सब ने अज़ीम व शान कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस कलमे में हमने अपने अल्लाह से इकरार और वादा किया कि अल्लाह दुनिया में जाएंगे, आपके हुक्म को मानेंगे और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीकों के ऊपर, मुबारक अमालों के ऊपर जिंदगी गुजारेंगे। लेकिन मेरे भाई, जब दुनिया के अंदर आए तो दुनिया की बत्ती को देखकर, दुनिया की चमक को देखकर, दुनिया की गलाजत को देखकर हमने इससे ऐसे दिल लगा लिया जैसे ये हमारा ठिकाना है। खुदा की कसम मेरे भाई, हमारा ये ठिकाना नहीं है। हर बंदा अपनी मर्जी से आया नहीं है, हर बंदा अपनी मर्जी से जाएगा नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे को भेजा है और अल्लाह रब्बुल इज्जत ही हमारे को बुलाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत चाह रहे मेरा बंदा मेरे पास आए तो मुकम्मल कामयाब होकर आए। मुकम्मल कामयाबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तिजारत में, वजारत में, सदारत में, किसी ओहदे में, किसी डिग्री में, मेरी सोच में, मेरी चालाकी में, मेरी जहानत में, किसी चीज में मेरे भाई कामयाबी नहीं रखी। कामयाबी का जो दारो मदार रखा वो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीकों में रखा, मुबारक अमालों में रखा। जो इसके ऊपर जिंदगी गुजार कर जाएगा वो शख्स खुदा की कसम कामयाब होगा मेरे भाई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बड़े मुख्तसर से वक्त के लिए हमारे को दुनिया में भेजा है। अल्लाह ताला चाह रहे कि मेरा बंदा आए तो कामयाब होकर आए मेरे भाई। दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं है। दुनिया के अंदर अगर कामयाबी होती तो अल्लाह रब्बुल इज्जत नमरूद, फिरौन, कारून, हम्मान, शद्दाद, ये वक्त के इतने बड़े बादशाह थे, खुदा की कसम इतने बड़े बादशाह थे कि पूरी इनको सल्तनत अल्लाह ताला ने सिर्फ बादशाह दी थी। पूरा का पूरे बादशाह इनके जिम्मे थी। लेकिन क्या अल्लाह का हुक्म इनकी जिंदगी के अंदर नहीं था और नबी के तरीके इनकी जिंदगी के अंदर नहीं थे ना। जो वक्त के नबी हुआ करते थे उनके तरीके इनकी जिंदगी के अंदर नहीं थे। अल्लाह ताला ने इनको इनके माल, इनसे इनका माल नहीं छीना, इनसे इनका तख्त नहीं छीना, इनसे इनका ताज नहीं छीना। अल्लाह ताला ने उन सारी चीजों के अंदर रखकर, उसी के अंदर बिठाकर इनको तबाह कर कर दिखाया, इनको खरक कर कर दिखा दिया ना। तो अल्लाह ताला दिखा रहे कि मेरी किसी से रिश्तेदारी नहीं, मेरी किसी से दोस्ती नहीं मेरे भाई। नमरूद के बारे में आता है कि इतना बड़ा बादशाह था कि लोगों को कहता था कि मुझे सजदा करो तो मैं तुम्हारी हाजत को तुम्हारी पूरा करूंगा ना। लेकिन लोगों ने जब अल्लाह का अजाब उसके ऊपर आया, अल्लाह ने एक माजूर मच्छर के जरिए ना उसके नाक से उसके दिमाग में बिठाया। अल्लाह ने उससे तख्त नहीं छीना, उससे उसका ताज नहीं छीना, उससे उसकी सल्तनत कुछ भी नहीं छीनी ना। अल्लाह ताला ने उसी के अंदर रखकर उसको ऐसा तबाह कर कर दिखाया कि लोगों को कहता था कि मुझे सजदा करो ना। फिर लोगों को कहता था मेरे सर पे चमड़े का जूता मारो, मेरे सर पे चमड़े का जूता मारो तो मैं तुम्हारी हाजत को पूरा करूंगा। कैसा अल्लाह ताला ने कैसा जलालत वाला मकाम दिया कि जो लोगों को कहता था मेरे कदमों के आगे सजदा करो, वही कह रहा है कि मेरे सर के ऊपर जूते मारो। अल्लाह ने दिखाया। अल्लाह ताला किसी से माल नहीं छीनते, किसी से कुछ नहीं छीनते। अल्लाह की नाराजगी यही है, अल्लाह उससे सजदों की तौफीक छीन लेते। आज मुझसे में देखना अल्लाह ने हमसे कैसे सजदों की तौफीक छीनी हुई। आज मोहसिन हमारे को बुलाया जा रहा है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। आजा नमाज की तरफ, आजा कामयाबी की तरफ। लेकिन मैंने अपनी कामयाबी है बाजार में, दुकान में, मकान में, दफ्तर में, बिस्तर के अंदर मैंने अपनी कामयाबी को समझा हुआ। खुदा की कसम कामयाबी इन चीजों में नहीं है मेरे भाई। कलमा पढ़ते ही जो अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म नाजिल हुआ वो नमाज है। नमाज किसी भी हाल में माफ नहीं है, किसी भी हाल में माफ नहीं है। इस नमाज की तैयारी, इधर आखिरत की तैयारी दुनिया में रहकर कर जानी है। दुनिया में आने का मकसद मर जाना है मेरे भाई। दुनिया में आने का मकसद मर जाना है। खेलने का मना नहीं है, ये भी खेलने की चीज है, मना नहीं है। किसी चीज का मना नहीं है इस्लाम के अंदर ना। हमने इस्लाम को खुद मुश्किल बनाया हुआ। इस्लाम में किसी चीज का मना नहीं है। लेकिन क्या जब अल्लाह का हुक्म आया है तो फिर मैं अपने दिमाग के अंदर, अपने दिल के अंदर गिठान बांध लूं कि मेरे अल्लाह का हुक्म आया है। कुछ भी हो जाए, दुनिया का काम जाता है जाए, अपनी ऐसी तेजी में जाए, मैं अपने अल्लाह का हुक्म पूरा करूंगा किसी भी हाल में। आज हमारी नमाजें देखो यार किस तरीके से जा रही है। हम अपने अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे?
ہم دنیا میں اس چیز کا وعدہ کر کر آئے تھے اللہ سے کہ اللہ میں ٹک ٹاک اسٹار بنوں گا, اللہ میں فلم اسٹار بنوں گا. ہم اس لیے اللہ سے اقرار وعدہ کر کر آئے تھے. ہم آئے تھے دنیا میں آخرت کی تیاری کے لیے بھیجے گئے. ہمارا وقت بہت قیمتی ہے. کلمہ پڑھنے کے بعد انسان کا سب سے قیمتی جو چیز ہے وہ وقت ہے میرے بھائی. ہر بندہ اپنے وقت کا خود ذمہ دار ہے. کوئی نبی نہیں آئے گا اس بات کو بتانے. اللہ تعالیٰ نے کم و بیش اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ جاری کیا تھا نا, کتنی قومیں گزری نا, ایک سلسلہ جاری کیا تھا. جتنے بھی نبی آتے تھے صرف ایک ہی دعوت دیتے تھے, لوگوں پڑھو لا الہ الا اللہ کامیاب ہو جاؤ گے. جتنے بھی نبی آئے انہوں نے صرف ایک ہی دعوت دی. 1,24,000 پیغمبر آئے, سبوں کے منہ کے صرف ایک ہی بول کہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ پڑھو کامیاب ہو جاؤ گے. ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر انعام کر گئے, بہت بڑا ہم کو انعام دے کر گئے کہ میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ محنت, یہ کام, یہ نبیوں والا کام, یہ ذمہ داری تم سب کے ذمے, ہر اس شخص کے ذمے جس کے سینے کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ اس محنت کا ذمہ دار ہے میرے بھائی. اب اس بات کو بتانے کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ ہر اس شخص کی ذمہ داری جس کے سینے کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ اس محنت کا ذمہ دار ہے میرے بھائی. نماز کی پابندی کرنا نا, اصل جو محنت جو چل رہی ہے نا, اصل جو یہ ویڈیو کا سسٹم جو چل رہا ہے کہ ایک بھائی کے کان تک صرف یہ پیغام پہنچ جائے کہ خدا کی قسم ہماری کامیابی دین میں, مان لو خدا کی قسم مان لو. یہ جو دنیا کی زندگی بڑی مختصر سی زندگی ہے, اس کے اندر اپنے اللہ کو راضی کر کر جانا میرے بھائی. علماء کرام بتاتے ہیں, جب علماء کرام بتاتے ہیں جو دنیا کی جو زندگی ہے نا, آخرت کے اعتبار سے 2 سے 2.5 منٹ کی زندگی. اب میں اس 2 سے 2.5 منٹ کے اندر کیسی عیاشی کے اندر گزارنے مجھے اپنے اللہ کو یاد کرتے ہوئے گزارنا ہے. مجھے خود سوچنا ہے اس بات, مجھے خود سوچنا ہے, کیونکہ ہر بندہ اپنے وقت کا خود ذمہ دار ہے. اللہ تعالیٰ نے 2 رستے دے دی, اپنی کتاب نازل فرما دی کہ یہ میری کتاب ہے, اس کے مطابق, میرے حکم کے مطابق, اور اس کے اوپر جو عمل کر کر آئے گا, میرے نبی کی سنتوں کے اوپر جو عمل کر کر آئے گا, میرے نبی کے طریقوں کے اوپر عمل کر کر آئے گا, میں اس کا, وہ میرا مہمان ہے, میں اس کا میزبان ہوں. اب ہمارے کو خود اپنے اندر ایسا شوق پیدا کرنا ہے کہ اللہ ہمارے میزبان بن جائے, ہم اللہ کے مہمان بن جائیں. میرے بھائی قبر کو معمولی چیز نہیں سمجھو, کھیل نہیں سمجھو, مٹی کا ڈھیر نہیں سمجھو. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ قبر کو مٹی کا ڈھیر نہیں سمجھو, یا تو یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے, یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے میرے بھائی. قبر پکارتی ہے انسان کو روزانہ, سنتے نا, ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں نا, قبر انسان کو پکارتی کہ میں تنہائی کا گھر ہوں, میں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں, میں ویرانگی کا گھر ہوں. میرے پاس آنا تو اعمال لیتے ہوئے آنا, نیک اعمال لیتے ہوئے آنا. میرے پاس آنا تو نیک اعمال کرتے ہوئے آنا, نیک اعمال کرتے ہوئے آنا. تو میرے بھائی میں خود سوچوں نا کہ میں نے کوئی ایسے عمل کرا ابھی تک اللہ کو راضی کرنے والا, ایسا کوئی عمل کرا میرے بھائی, کوئی نبی نہیں آئے گا یہ بات بتانے. بار بار آپ کو یہ بات بول رہا ہوں, یہ میری اکیلے کی ذمہ داری نہیں ہے, میرے ابو کی ذمہ داری نہیں ہے, کسی عالم یا مفتی کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ ہر اس شخص کی ذمہ داری, یہ آپ کی پوری امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے جس کے سینے کے اندر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے نا, اس کی ذمہ داری ہے. بس ہمارے کو ہمارے مقصد کو پہچاننا ہے کہ میرا مقصد کیا ہے. آج یہ بلب روشنی دے رہا ہے تو یہ کام کی چیز ہے, آج یہ بلب روشنی دے رہا ہے تو یہ کام کی چیز ہے. اس کا مقصد ہے نا دنیا میں آنے کا, ہر چیز کا مقصد ہے, ہر چیز کا مقصد ہے نا دنیا میں آنے کا. تو میں کیا بے فائدہ ادھر پڑ گیا ادھر پڑ گیا, کھانا کھا لیا, گیم کھیل لیا, ٹک ٹاک چلا لیا, بائک پر چلا گیا, جاب پر چلے گیا, جاب سے آ گیا, یہ میں کیا اس کام کے لیے پیدا ہوا ہوں. انسان غور تو کرے, اپنے اوپر ہی غور کر لے یار. اس اللہ نے تمہارے کو کیسی نعمتوں سے نوازا, خدا کی قسم. کسی ڈاکٹر کو بول دو کہ یار اسے لگا کے دکھا دو, ہمارے کو اس طریقے سے بنا کر دکھا دو. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کتنے خوبصورت طریقے سے فرما رہا ہے کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ میں نے انسان کو کس طریقے سے تخلیق کیا نا, کیسی اللہ نے نعمتیں دی ہمارے کو یار. غور تو کریں خدا کی قسم. دیکھنے کی صلاحیت دی, سوچنے کی صلاحیت دی, بولنے کی صلاحیت دی,
ہے ہاتھوں سے استعمال کرنے کی صلاحیت دی, پاؤں سے چلنے کی صلاحیت دی, ہے منہ سے چبانے کی صلاحیت دی, ہے ناک سے سونگنے کی صلاحیت دی. اگر یہ اللہ, وہی اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے نا. اگر وہ اللہ اگر ناک پیچھے لگا دیتا ہمارے چہروں کو, اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں بھی فرماتے ہم تمہارے منہ کو موڑ دیتے, تم کس طریقے سے چلتے. غور تو کرو یار, اللہ نے پورا کا پورا یہ سمجھ لو ہمارے لیے نشانی ہے. آسمان کے بننے پہ, زمین کے بننے پہ کبھی ہم نے غور کرا؟ ہم نے بالکل بھی غور نہیں کرا. ہمارے کو دنیا کی کاموں سے فرصت ملے گی تو ہم یہ کام کریں گے. میرے بھائی مقصد یہ ہے کہ آخرت کی طرف لوٹ کر جانا ہے, اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے. وقت بہت کم رہ گیا ہے اور سفر بہت لمبا ہے. خدا کی قسم بہت لمبا سفر ہے, بہت مختصر ہے, سفر بہت زیادہ ہے. اس کی تیاری ادھر کر جانی ہے, اس بات کو بتانے نبی آیا کرتے تھے, اب کوئی نبی نہیں آئے گا. ہم سب کی ذمہ داری ہے اس کام کو نا. بقایا جو بات بری لگی ہو بھائی اس کے لیے معذرت چاہوں گا دل سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ.